बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज केपीके और बलूचिस्तान में बढ़ती हुई दहशत गर्दी के खिलाफ कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा जितनी भी सियासी जमातें हैं उन्होंने इस अजलास में शिरकत की है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और उनकी इत्तेहादी जमातों ने इस अजलास में शिरकत क्यों नहीं की। हालांकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट अजलास था और इसमें किसी एक बंदे की जात के हवाले से या किसी एक सियासी जमात के हवाले से कोई अजलास नहीं था। ये तो पाकिस्तान की सालमियत के लिए था कि जी आओ मिलकर बैठते हैं, इसको डिस्कस करते हैं, पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी की सूरत हाल है इस पर किस तरह से काबू पाया जा सकता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस अजलास में शिरकत नहीं की। तो एक तो हम ये डिस्कस करेंगे कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस अजलास में शिरकत ना करके अच्छा फैसला किया या गलत फैसला किया, और उन्हें क्या इस इजलास में शिरकत करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी। और इसके अलावा पार्लिमानी कमेटी के इजलास का एलामिया भी जारी कर दिया गया है। इस एलामिया में क्या कहा गया इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ये डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस कौमी सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत क्यों नहीं की। अच्छा देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले कन्विंस थी इस हवाले से कि हमें इस अजलास में शिरकत करनी चाहिए, और मैं भी ये समझता हूं, चले मैं आपसे भी ये पूछता हूं कि आप भी अपनी राय का इजहार कीजिएगा कि एक नेशनल लेवल का इशू है, ये किसी एक बंदे की हद तक नहीं या किसी एक सियासी जमात की हद तक नहीं, ये एक कॉमन इशू है। क्योंकि हम सब पाकिस्तानी ये समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी की सूरत हाल बनी हुई है, खासतौर पर केपीके और बलूचिस्तान में आए दिन हादसा होते हैं, सुसाइड बम्बिंग हो रही है, मासूम और बेगुनाह लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। तो हमें इस सारी सूरत हाल को किस तरह से टैकल करना चाहिए, इस पर हम किस तरह से काबू पा सकते हैं। तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा इसलिए ही किया गया था कि आप अपनी अपनी राय का इजहार करें। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मौकफ तो यह है कि वो समझते हैं कि अफगानियों को पाकिस्तान से बाहर नहीं निकालना चाहिए। ठीक है, वो समझते हैं कि दहशत गर्दी की ये जो नई लहर पैदा हुई है इस पर हमें लड़ना नहीं चाहिए, ताकत का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, हमें मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करना चाहिए। इस हवाले से इमरान खान साहब का भी ये मौकफ है कि अफगानी हमारे दुश्मन नहीं हैं, हम जानबूझकर उन्हें अपना दुश्मन बना रहे हैं। Whatever, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मौकफ है कि हमें मिल बैठकर इस मसले को हल करना चाहिए, और ये ऐसा मसला है जो कि बातचीत के जरिए से या मुज़ाकरात के जरिए से हल हो सकता है। ठीक है, आपकी अपनी राय है, आपको अजलास में शिरकत करनी चाहिए थी, जो भी आपका मौकफ है वो आपको सामने रखना चाहिए था। इस हवाले से आप क्या बेहतर समझते हैं? तो सबसे पहली बात तो यह है कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस अजलास का बाइकाट नहीं करना चाहिए था, क्योंकि इसमें किसी एक बंदे का फायदा नहीं था, इसमें किसी एक पार्टी का फायदा नहीं था, इसमें जो भी डिस्कशन थी वो कॉमन थी। एक कॉमन प्रॉब्लम था, दहशत गर्दी का मसला था, उसको हल करने के लिए एक डिबेट रखी गई थी कि हमने इस मसले को कैसे हल करना है। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को व्हाटएवर जो कोई भी मामला थे इसमें शमूलियत इख्तियार करनी चाहिए थी, अपनी राय का इजहार करना चाहिए था। व्हाटएवर जो कोई भी आपकी सियासी मुखालफत है, आप किसी को पसंद करते हैं नापसंद करते हैं, ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, ये दांधली ज़दा हुकूमत है, आपका मैंडेट चुराया गया, कुछ भी हो गया, आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस अजलास में जरूर शिरकत करनी चाहिए थी और अपनी राय का जरूर इजहार करना चाहिए था। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस अजलास में शिरकत ना करके गलत किया है। और खास तौर पर इस हवाले से बैरिस्टर गौहर अली खान साहब से भी ये सवाल पूछा गया था कि आप वहां पे क्यों नहीं पहुंचे, कि आपके लिए पार्टी ज्यादा इंपॉर्टेंट है या पाकिस्तान ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए इस पर तो बात करेंगे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले अजलास में शिरकत करने का फैसला भी किया था, और इस हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादक को शिरकत करने वाले अरकान की फहरिस्त भी भिजवा दी थी, और जो फहरिस्त भिजवाई गई उसमें जो नाम शामिल थे वो उमर अयूब, बैरिस्टर गौहर अली खान, दरताज गुल, असद कैसर, अली मोहम्मद खान, शिबली फराज, हमायूं मोहम्मद, अली जफर, हामद रजा, ओन अब्बास, जुबैर खान, सनाउल्लाह मस्ती खेल, बशीर खान, आमर डोगर। अब इन 14 अफराद पर मुश्तमिल एक फहरिस्त स्पीकर अयाज सादक को भिजवा दी गई थी और कॉन्सेंट दे दी गई थी कि हम इस अजलास में शिरकत करेंगे, लेकिन साथ में एक कंडीशन भी रख दी गई थी
کہ ہم عمران خان صاحب سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہماری عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں، تو اس کے بعد ہم اجلاس میں شرکت بھی کریں گے اور جو ہماری رائے ہے اس کا اظہار بھی کریں گے۔ تو اسپیکر ایاز صادق صاحب نے اس پر اپنی کانسنٹ دی تھی اور وعدہ کیا تھا کہ آپ کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں گے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیے گئے وعدے کو پورا نہیں کیا گیا، تو پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی نے بعد ازاں یہ فیصلہ کیا کہ ہماری شرط تھی کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیں، ہماری شرط کو نہیں مانا گیا تو عمران خان صاحب کے بغیر ہم ایک قدم بھی آگے نہیں چل سکتے، لہٰذا ہم احتجاجاً اس اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ اچھا، سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس اجلاس کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جس طرح سے میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ ایک کامن ایشو ہے دہشت گردی کا، اس پر شامل ہونا چاہیے تھا، اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیے تھا۔ آپ کی بات کوئی سنتا ہے نہیں سنتا، کوئی مانتا ہے نہیں مانتا، لیکن آپ کو ہر صورت میں اجلاس میں شمولیت اختیار کرنی چاہیے تھی۔ آپ کی بات نہ سنی جاتی، نہ مانی جاتی تو آپ بات میں بات کرتے، لیکن شامل ضرور ہونا چاہیے تھا۔ آپ کی بے شک بات نہیں مانی گئی، بے شک آپ کے ساتھ کیے گئے وعدے کو پورا نہیں کیا گیا، بے شک آپ کی عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی گئی، پھر بھی آپ کو اجلاس میں شرکت کرنی چاہیے تھی۔ اس میں دوسرے نمبر پہ میں گناہ گار گورنمنٹ کو سمجھتا ہوں کہ اس میں کون سی ایسی بڑی بات ہے، کون سی ایسی قیامت آ جاتی کہ آپ اگر عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دیتے۔ عمران خان صاحب تو اس وقت جیل کے اندر موجود ہیں، اڈیالہ جیل میں ہیں، وہ کیا کر سکتے ہیں؟ میکسیمم یہی ایک بات تھی نا کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دی جاتی اور عمران خان صاحب کی طرف سے وہ جو انسٹرکشنز دیتے اس کے مطابق وہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں تقریر کرتے اور اپنی رائے کا اظہار کرتے۔ جب آپ سے ایک ریکویسٹ کی گئی تھی اور آپ نے اس ریکویسٹ کو مان بھی لیا، وعدہ بھی کر لیا کہ ملاقات کروا دی جائے گی، تو پھر آپ نے ملاقات کیوں نہیں کروائی؟ میں سمجھتا ہوں یہاں پر دونوں طرف سے خامیاں موجود ہیں۔ اب مجھے یہاں یہ سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یا پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے یا موجودہ حکومت کے لیے اپنی اپنی انا کیوں زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ جہاں کامن کوئی ایشو ہو، ملک کی سلامتی کی بات ہو، پاکستان کے لوگوں کی بات ہو، تو وہاں پر سیاسی اختلاف کو ایک سائڈ پہ رکھ دینا چاہیے۔ ہر بات کو انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ نہ تحریک انصاف کو انا کا مسئلہ بنانا چاہیے تھا کہ جی ہم سے وعدہ کیا گیا، عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات نہیں کروائی گئی، لہٰذا ہم اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ دوسرے نمبر پہ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو بھی اس طرح سے ہٹ درمی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ جب آپ نے وعدہ کیا ہے تو خان صاحب سے ملاقات کروا دیں، کیا فرق پڑے گا اس سے؟ حکومت نے بھی غلط کیا، وعدہ پورا نہ کر کے عمران خان صاحب سے ملاقات کروانی چاہیے تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف سے ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا گیا، دونوں طرف سے ہی غلط کیا گیا، نہ تحریک انصاف نے درست کیا نہ گورنمنٹ نے درست کیا، لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اجلاس میں شرکت کرنی چاہیے تھی۔ اچھا، اس حوالے سے سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب کو پے رول پر رہا کیا جانا چاہیے۔ چلیں، یہ ان کی خواہش ہو سکتی ہے، لیکن الٹیمیٹلی یہ فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے۔ عمران خان صاحب سے کوئی بندہ ملاقات نہیں کروا رہا تو پے رول پہ عمران خان صاحب کی رہائی کس طرح سے ہو سکتی ہے؟ اور اس حوالے سے خاص طور پر جب بیرسٹر گوہر علی خان صاحب سے صحافیوں نے مختلف سوال کیے، اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کے دوران صحافی نے بیرسٹر گوہر سے سوال کیا کہ کل آپ نے سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں جانے کا کہا اور آج نہیں جا رہے، وجہ کیا ہوئی؟ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ بطور چیئرمین بھی میرے پاس اختیار نہیں کہ اکیلے فیصلہ کر لوں، پارٹی کا فیصلہ ہے۔ اچھا، بیرسٹر گوہر علی خان صاحب کے اوپر مجھے کبھی کبھی ترس بھی آتا ہے۔ وہ ایک سیدھے سادے معصوم اور شریف انسان ہیں، آل تو کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں، لیکن وہ پنجابی میں کیا کہتے ہیں کہ ان کی بانگ رواں نہیں ہے، وہ اپنی مرضی سے کوئی ڈیسیجن نہیں لے سکتے۔ ان کی جگہ پہ عمران خان صاحب نے ڈیسیجن لینا ہوتا ہے، یا اگر عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی تو سیکرٹری جنرل نے ڈیسیجن لینا ہوتا ہے، یا سی ایم کے پی کے نے ڈیسیجن لینا ہوتا ہے، یا عمران خان صاحب کی بیوی نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے، واٹ ایور۔ لیکن بیرسٹر گوہر علی خان صاحب صرف نام کے چیئرمین ہیں، ایک ڈمی سے انسان ہیں، ادروائز پارٹی میں ان کو کوئی بھی بندہ ورتھ نہیں کرتا۔ تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب نے جب ان کو پارٹی کا چیئرمین بنایا ہے تو انہیں فیصلے کرنے کا اختیار بھی دینا چاہیے۔ چلیں، صحافی نے سوال کیا کہ پارٹی مقدم ہے یا پاکستان مقدم ہے؟ اس وقت پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے، جس پر بیرسٹر گوہر نے کہا کہ کوئی شک نہیں کہ پاکستان مقدم ہے، لیکن پارٹی نے جو فیصلہ کر لیا ہے۔ اب یہاں یہ بھی مسئلہ آتا ہے نا کہ پارٹی تو پہلے فیصلہ کر چکی تھی، اور جو ان کے نام تھے، جو پارلیمانی کمیٹی میں جنہوں نے جانا تھا، ان کے اسپیکر ایاز صادق کو بھی بھجوا دیے گئے،
لیکن نام بجوائے جانے کے بعد پھر وہ اکڑ گئی اس بات کے اوپر کہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی گئی، لہٰذا ہم اجلاس میں شرکت ہی نہیں کریں گے۔ اچھا جی، انہوں نے کہا کہ پارٹی نے کچھ شرائط رکھی تھی کہ پہلے عمران خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے، اس لیے ہم نے خط بھی لکھا تھا، ابھی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے۔ صحافی نے پھر سوال کیا کہ یہ تاثر ہے کہ قومی سلامتی کے معاملے پر آپ کوئی نہ کوئی لکونہ نکالتے ہیں۔ بریسٹر گوہر نے کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے اور ہم کبھی لکونہ نہیں نکالیں گے۔ میں نے بڑا واضح طور پر کہا تھا کہ دہشت گردی میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے، اس پر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے اور سب کو متحد ہونا چاہیے، سب کا بیانیہ ایک جیسا ہونا چاہیے۔ یہ پاکستان اور قوم کا کاز ہے، پاکستان رہے گا تو سب لوگ اپنا کردار ادا کریں گے۔ صحافی نے سوال کیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی کا فیصلہ بر وقت اور ٹھیک ہے؟ بریسٹر گوہر نے کہا کہ میں ذاتی فیصلہ نہیں کر سکتا۔ صحافی نے سوال کیا کہ آپ اس فیصلے کو بہتر سمجھتے ہیں؟ بریسٹر گوہر نے کہا کہ پارٹی فیصلہ کرے تو پھر اس پر میں بات نہیں کرتا۔ تو آپ یہ اندازہ کر لیں کہ بریسٹر گوہر علی خان صاحب کی پارٹی میں کیا حیثیت ہے کہ انہیں یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ انہوں نے صحافیوں کے سوالوں کا جواب کیا دینا ہے۔ جو بھی ان سے جتنے بھی ان سے سوالات پوچھے گئے وہ ہر سوال کے جواب میں یہی کہتے رہے کہ پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ حالانکہ میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ قومی سلامتی کا معاملہ تھا، یہ پاکستان کا معاملہ تھا، پاکستان کے لوگوں کی زندگیوں کا معاملہ تھا، دہشت گردی کو ختم کرنے کا معاملہ تھا، اس حوالے سے اپنی رائے دینے کا معاملہ تھا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو اس میں شمولیت اختیار کرنی چاہیے تھی۔ واٹ ایور حکومت نے جو کچھ بھی کیا غلط کیا، میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں۔ جو پرومس کیا تھا عمران خان صاحب سے ملاقات کروانے کے حوالے سے، وہ اپنا وعدہ پورا کرنا چاہیے تھا، نہیں کیا۔ تو پھر بھی تحریک انصاف کو پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستان کے لوگوں کی زندگیوں کے لیے اور اس ملک میں جو اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے اس کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا اور قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شمولیت اختیار کرنی چاہیے تھی۔ چلیں خیر، اچھا اب آج جو قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں خاص طور پر آرمی چیف عاصم منیر نے تقریر کی اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے تقریر کی۔ انہوں نے کیا کہا اس حوالے سے بات کریں گے اور اس سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں کون کون شامل ہوا اس کا بھی تذکرہ کریں گے اور بعد از اس کا جو اعلامیہ جاری کیا گیا اس پر بھی ڈسکس کریں گے۔ اچھا جی، ملک میں بڑھتی ہوئی دہشت گردوں کے خلاف قومی اتفاق رائے پیدا کرنے کی کوشش کے لیے قومی سلامتی پارلیمانی کمیٹی کا بند کمرہ اجلاس اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کی زیر صدارت پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی میر گنڈا پور۔ اچھا، آپ کو یہ بتا دیں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے علی میر گنڈا پور صاحب چلے گئے ہیں تو بس ٹھیک ہے، نہیں، وہ بطور سی ایم گئے تھے کیونکہ چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اس اجلاس میں شریک تھے۔ تو ہم گنڈا پور صاحب کی شمولیت کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کی ہے، کیونکہ یہاں پر جو سٹیٹس ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے بائیکاٹ کیا ہے اور قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں انہوں نے شرکت نہیں کی۔ اچھا جی، اجلاس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی میر گنڈا پور، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی بھی شریک ہوئے، جبکہ گورنر بلوچستان، گورنر خیبر پختونخوا، گورنر پنجاب اور چاروں صوبوں کے آئی جیز نے بھی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی۔ بلاول بھٹو کی سربراہی میں پیپلز پارٹی کے 16 اراکین پارلیمنٹ اور خالد مقبول صدیقی کی قیادت میں ایم کیو ایم کے 4 اراکین پارلیمنٹ نے اجلاس میں شرکت کی۔ مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں جے یو آئی فے کا وفد اجلاس میں موجود تھا۔ سربراہ بی این پی مینگل سردار اختر مینگل کو بھی مدعو کیا گیا تھا لیکن وہ نہیں آئے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ، وزیر دفاع خواجہ آصف، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور دیگر وفاقی وزراء اور وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق بھی قومی سلامتی پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں شریک تھے۔ اچھا جی، یہاں آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے قومی سلامتی کمیٹی کو ملک کی صورتحال پر 50 منٹ تک تفصیلی بریفنگ دی۔ آرمی چیف نے بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم نے اجلاس سے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی ملک کے لیے ناسور بن گئی ہے، ہم یہاں دہشت گردی کے مسئلے کا حل نکالیں گے، ہم آخری دہشت گرد کی موجودگی تک ان کا پیچھا کر کے کلا کما کریں گے۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ ہم ملک کو دہشت گردی کی لعنت سے پاک کریں گے، شہداء کی قربانی کو فراموش نہیں کر سکتے۔ انہوں نے ملک کے لیے جانیں قربان کرنے والے سیکیورٹی اہلکاروں کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔ وزیر اعظم نے قومی نوعیت کے اہم اجلاس میں حزب اختلاف کی عدم شرکت کو افسوسناک اور غیر سنجیدہ طرز عمل قرار دیا۔ یہاں پر میں نے جس طرح سے پہلے عرض کیا تھا کہ صرف قصور پاکستان تحریک انصاف کا نہیں ہے، قصور گورنمنٹ کا بھی ہے کیونکہ انہوں نے اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کی تھی۔
वजीर आजम ने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ की इजलास में अदम शिरकत कौमी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ने के मुताबिक है। जो कौम की मुकद्दस अमानत है, दहशत गर्दी के खिलाफ सबको मुत्तहिद होकर आगे बढ़ना है। वजीर आजम ने कहा कि मुल्क की हिफाजत की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करने वाले फौजी जवानों के अहल खाना हमारी तरफ देख रहे हैं। वजीर आजम ने बेनजीर भुट्टो, बलोर खानदान और मुफ्ती नईमी समेत सैकड़ों अहम शख्सियात की दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में लाजवाल कुर्बानियों का जिक्र किया। वजीर आजम ने कहा कि दिसंबर 2014 में साने आर्मी पब्लिक स्कूल के बाद मेरे कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पूरी कौम को मुत्तहिद किया और पूरी कौम ने मिलकर दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ फेंका। वजीर आजम ने कहा कि फौज पाकिस्तान, कानून नाफज करने वाले अदारे, सिक्योरिटी एजेंसी, सियासतदान, पाकिस्तानी शहरियों ने लाजवाल कुर्बानियों की दास्तान रकम की, जबकि गुज़िश्ता 2 दहाइयों के दौरान दहशत गर्दी की जंग में पाकिस्तान की मीशत को $150 अरब से ज्यादा का नुकसान हुआ। कुर्बानियों की बदौलत पाकिस्तान का अमन बहाल हुआ, मीशत संभली और मुल्क की रौनकें बहाल हुई। वजीर आजम ने कहा कि 2018 में कायम होने वाली नाअहल हुकूमत ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हासिल होने वाले समरात को जाया कर दिया। अच्छा, यहां मैं समझूंगा कि वजीर आजम साहब ने बहुत बुरी, बहुत गलत और शायद बहुत घटिया हरकत की है। देखिए, आप यहां पर कोई लड़ाई झगड़े के लिए गए थे, आप यहां पर कोई सियासत करने के लिए गए थे, आप दूसरों पर बहतान लगाने के लिए गए थे, आप दूसरों के साथ कोई लड़ाई झगड़ा करने के लिए गए थे, आप क्या समझते हैं कि कोई मैंने पिड़ने के लिए वहां पे गए थे? मतलब आपका वहां पे जाने का मकसद क्या था? मकसद तो सिर्फ ये था कि इस मसले का कोई ना कुछ सोल्यूशन निकाला जाए। आप अपनी बात करें, अपनी राय दें, अपनी सुजेशन दें और कहें कि मैं ये समझता हूं कि इस मसले का ये हल हो सकता है। आपको इमरान खान के ऊपर इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि आपके इसी रवैये की वजह से शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस इजलास का बाइकाट किया। सबसे पहले तो उन्हें यह ग्रीवियंस है कि आप फॉर्म 47 की हुकूमत है। दूसरा, उन्हें यह ग्रीवियंस है कि उनका मैंडेट चुराया गया। तीसरा, उन्हें यह ग्रीवियंस है कि उनके ऊपर क्रैकडाउन किया गया। उनको यह ग्रीवियंस है कि उनका इंतखाबी निशान छीन लिया गया। उनको यह ग्रीवियंस है कि आए दिन चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पमाल किया जाता है। उन्हें यह ग्रीवियंस है कि जो तनासब के लिहाज से उन्हें मखसूस नशिस्तें बनती हैं वो उन्हें नहीं दी गई। उन्हें बेशुमार ग्रीवियंसेस हैं। तो आप जहां पर गए थे, आपका मनसब नहीं था कि वहां पे आप इस तरह की सियासी नोयत की बात करते। अदरवाइज आपके पास पूरा ग्राउंड है। आप तनकीद करें, आप इख्तलाफ करें, आप इल्जामात लगाएं, जो कुछ मर्जी करें, लेकिन जिस जगह पर या जिस फोरम पर आप मौजूद थे वहां पर रहते हुए आपको यह बात नहीं करनी चाहिए थी। आपने यह गलत किया है। अच्छा जी, हुकूमत ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग से हासिल होने वाले समरात को जाया कर दिया और नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद रोक दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि फौज और अवाम एक हैं, उनके माबेन दराज डालने की साजिश पहले कामयाब हुई, ना आइंदा होगी। ऐसे शर पसंद अनासर की मजमूम कोशिशें कभी कामयाब नहीं होंगी। वजीर आजम ने मजीद कहा कि पाकिस्तान का हसूल हमारे इस्लाफ की लाखों कुर्बानियों के बाद मुमकिन हुआ। हम उनकी कुर्बानी को कभी रायगा नहीं जाने देंगे, लेकिन दहशतगर्दों को पाकिस्तान की सरजमीन पर नहीं रहना चाहिए। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।